بڑے ہی اختصار کے ساتھ ایک میزبان کی حیثیت سے، مگر کیا انتخاب ہے کہ انہوں نے سلام کے دو شعر پڑھے مگر خدائے سخن میر انیس کی زمین میں شعر پڑھے، انیس دم کا بھروسہ نہیں ٹھہر جاؤ، چراغ لے کے کہاں سامنے ہوا کے چلے۔ یہ سلیقہ کہتے ہیں کہ صرف دو شعر سلام کے مگر میر انیس کی زمین میں پڑھے، کہ اگر آج میر صاحب کا مرثیہ ہونا ہے تو سلام بھی پڑھے جائیں تو ان کی زمین میں۔ اور ظاہر سی بات ہے وقت بہت کم ہے، دامن وقت کی غربت اور ذکر اہل بیت علیہ السلام کی یہ دولت، دونوں کا امتزاج ہے یہ یہاں پہ۔ مگر اسد صاحب اگر بانی فرش اعضا ہیں اور اسد نصیر آبادی موجود ہوں تو پھر دو شعروں کے بیچ میں ہم کیسے کچھ بول سکتے ہیں۔ ہاں ہاں، اس لیے وہ ضرور پڑھیں گے، مگر یہ کہ کسی کے بھی ہاں حق کا گلا نہ گھٹنے پائے مائک پہ بھی، تو میں گزارش کروں گا جناب اسد نصیر آبادی صاحب سے کہ بالاختصار وہ سلام کے اشعار پیش کریں۔ ایک نعرہ صلوات، چار مصرے پیش کرتے ہیں۔ تنہا تنہا سمجھ رہا تھا جسے شام میں یزید، تنہا سمجھ رہا تھا جسے شام میں یزید، ارے لاکھوں کروڑوں آج ہیں اس بے وطن کے ساتھ، لاکھوں کروڑوں آج ہیں اس بے وطن کے ساتھ۔ دو مصرے خاص طور سے کہ اتنا میرے حسین نے بے خوف کر دیا، تو اپنے کفن کے ساتھ، یعنی سرکار آدھو اتنا میرے حسین بے خوف کر دیا، زائل پلٹ رہے تو اپنے کفن کے ساتھ، زائر پلٹ رہے ہیں تو اپنے کفن کے ساتھ۔ ڈاکٹر عباس رضا نیر صاحب کا بھی حکم اور سرکار کا بھی حکم، دونوں کے درمیان میں میں اب میں قطعات کو چھوڑ کر کے، ہاں جی جی، ایک مطلع اور چند شعر میں پیش کرتا ہوں۔ ایک نعرہ صلوات بھیج دیجیے۔ عابد کو مسکرائے زمانہ گزر گیا، مطلع پیش خدمت ہیں، بہت پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں، میں پیش کر رہا ہوں۔ کہ طوفان ظلم آیا اور آ کر گزر گیا، جتنی تیزی سے یہ طوفان کربلا میں آیا اتنی ہی تیزی سے گزر بھی گیا۔ طوفان
ظلم آیا اور آ کر گزر گیا، شیرازہ یزید اسی میں بکھر گیا۔ شیرازہ یزید اسی میں بکھر گیا، اور نہ ہو یقین تو دیکھ لو تاریخ کربلا ٹکرایا جو حسین سے بے موت مر گئے، ٹکرایا حسین سے بے موت مر گیا۔ اور نازا بہت تھا تیر چلانے پہرملا، مصر ثانی خاص طور سے، نازاں بہت تھا تیر چلانے پا ہرملا، اصغر جو رے مسکرائے تو چہرہ اتر گیا، اصغر جو مسکرائے تو چہرہ اتر گیا۔ سارے شعروں کو چھوڑتا ہوں، دو شعر اور ایک مقطع خاص طور کہ فوجیں تو بھیجتا رہا خود بھاگتا رہا، فوجیں تو بھیجتا رہا خود بھاگتا رہا، ثابت ہوا یزید 72 سے ڈر گیا، ثابت ہوا یزید 72 سے ڈر گیا۔ اور قرآن سے جدا نہیں ایک پل کو بھی حسین، قرآن سے جدا نہیں ایک پل کو بھی حسین، آیت سنانے اس لیے نیزے پہ سر گیا۔ ادب آیت سنانے اس لیے نیزے پہ سر گیا، اور اب اور مانگنے کی نہ حاجت رہی اسد، اب اور مانگنے کی نہ حاجت رہی اسد، دامن دل مراد سے کچھ اتنا بھر گیا، دامن دل مراد
याद से कुछ इतना भर गया।